سندھ کابینہ کا اجلاس وزیر اعلیٰ سندھ سعید مراد علی شاہ کی صدارت میں جاری ہے اور اس میں جیسے آپ نے بتایا کرونا وائرس فنڈ بند کرنے کی منظوری دی گئی ہے اور اس فنڈ میں 3 ارب 69 کروڑ 90 لاکھ روپے کا جمع ہوئے تھے اور جس میں اخراجات جو ہے جو کابینہ کو بتایا گیا 3 ارب 20 کروڑ سے زائد ہوئے اور اکاؤنٹ میں اس وقت 3 کروڑ 50 لاکھ روپے موجود ہیں اور کابینہ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ جو رقم بچی ہوئی ہے اس رقم کو سیلاب متاثرین کے گھروں کی تعمیر میں خرچ کیا جائے گا. جی بہت شکریہ قاضی آصف، آپ نے اپڈیٹ کیا.